Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve ssalatu vesselam ala Muhammed ibn Abdullah el mebus rahmeten lil alamin ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sunnetihi ila yevmiddin. Allahun azze ve celle falenderojm, prej ti falë dhe ndihmë kërkojm. Salavatet dhe selamet i dërgoj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojmë Allahun azza wa xal, që është duke na mundsuar që të ngjallim këtë natë me ibadet dhe adhurim, ku dhe lusim Allahun azza wa xal që të njëjtat edhe të na i pranon. Para nesh, hafizi i nderuar lexoj disa ajete kuranore nga surët Jusuf. Dhe do të kisha dashë të ndalëm një qast në njën e kësaj surës së bekume, madhështore, e cida ka në vete mësime dhe urtësi, në shumë dimenzion, në shumë kande, dhe besimtari cidi është bab, besimtari cili është e vlad, besimtari cili është pries, besimtaria e cila është gru, e cila është domaqine, kujdestare e shtëpis, gjon mësime dhe udhëzime në surën Jusuf. Kjo ndërrim madhështore e cila filloi me ëndër. Telasha dhe problemi i kësaj ndodhije madhështore, kësaj historie madhështore, filloi me ëndër, edhe rrugdalja dhe shpëtimi erdhë me ëndër. Që do të thotë shëriati ka qëndrim të qartë e definum se si percepton ëndrat dhe si i trajton ata. Jusufi a.s. si që përmendë Allahu azze ve gjell, i tha një ditë babës e vetë, inni rëejtu ahada ashara kaukaba wa shemse wal kamara rëejtu hum li sajidin. Tha o babë, nuk më intereson as pak që këtë rast të tregoj si një masalë, si një tregim që i kemi mësu. Ajo që më intereson është të ndalemi në udhëzimet, mësimet që i marim në njën e kësaj surës së madhe. I tha, o babë, ja ebeti, o baba jem. Djali, kur zdin një drejtojt babës, babë e kishte kanë Jusufi a.s. Kush ishte baba Jusufit a.s.? Jakubi a.s. Por këtu nuk i drejtojt, nuk ja parashtron pyetjen si pejgamber, ja parashtron pyetjen si e vladit që ja parashtron babës. Që do të thotë, në kusht kusht dhe patjetërsueshme që baba të jetë alim e dietar e pejgamber, që biri i tij me pyetje dhe me ju drejtua atij me pyetje. Por është raporti shpirtëror i lidhur nga ana e Allahut azza wa xal, ajo dashuri e cila është e zemrës dhe e shpirtit, dhe lidhje e fort, të cilën lidhje ka ngulit në zemrat e këtyre dy personave në raport bab dhe bir dhe bir dhe bab. E në veçanti bab dhe bir. Sa o bab e kum pa një ëndër. Një ëndër, e cila ëndër ishte kështu. I ka pa 11 yje, djelin dhe honën, duke i bo sejde Jusufit a.s. Baba i vetë sja komentoj e ondërën. Por çka i tha, ja buneje la të kësusru, ja kjala ikhuetike, fejekidu leke kejda. Tho bir, këtë ondër, mosua të regov dhezërve to, që ata mos të të bëjnë dë një hilën, dë një trafti. Fejekidu leke kejda el kejt, i thonjë shër, hile, ndu një dalavere mos me ta bo. Që do thot, baba er paseri, kur dikton, shërin e vladve me zvete dhe gjelozin,
është e udhës që ai si bab të intervenon e të bën vetëdijsimin e vlatëve. Por edhe vlezërit qofshin prej nane dhe prej babe, qofshin prej nane dhe prej babe, e udhës është që her pasherin mirësit dhe begatit që Allahu a ka dhonë atyre t'i fshehin nga njëre tjetëri. Jo mi mfshef mirësit dhe begatit e Allahu dhe mu qajt, por her pasherin mos mu livdu me ta, sepse gjithë e shifnin se Jusufi a.s. që ndronë vazhdimisht dhe pandalë në prejnin e Jakubit a.s. Por, me tregimin e kësoj mirësie dhe me lëvdatën e Jusufit, me automatizëm e dike baba i vetë se do të ngacmon shejtonin në zemrat e tyre, do të ngjallë zilin dhe gjelozin që është produkti shejtonit dhe njëta do të shkakton problem familjar të hatashëm, të cilin problem me vite e me vite e ndjejte si instin në zemrën e ti Jakubi a.s. Dhe ashtu edhe ndodhi. Vlavi vlavit ja ban sherin, ja ban sherin, e gjujnë në grop, i thënë babës që e hangër ujku dhe se ma mos e prit e vladin tëndë. Nuk i than që humbi, nuk i than që e vraf filoni, e menduan dhe planifikun më të keqen, dhe i than e hangër ujku që mos ketë ku drejtohet Jakubi a.s. Që gjitha shpresa dhe i mytet ti humbe për këtë djalë që e donë të shumë dhe veçonte në mesin e djemve të shumët. Për Allahu Azzawajal, por Allahu Azzawajal, kur don të ndodhë diçka, i thotë bëhë dhe bëhët. Edhe pse Jusufi a.s. u shitë bi themenin bëksin darahim e madude, me qmim shumë të lirë, me dirhem të numrum shumë pak, edhe pse meritoj kje shumë, Allahu Azzawajal e përmend këtë se asë në tregtis kanë qenë të drejt me Jusufin a.s. Sepse çdo mall e ka çmimin e vet dhe çdo tregti e ka trajtën e vet. Dhe këta nuk deshten dhe nuk ata personat që e gjetën Jusufin alayhis salam në grop, as çmimin që e meriton si insan nuk ja dhan. Sprov të lashe. Por Allahu Azza wa Jall e shitën me dirhem të numëruar me shumë pak për 5 banka siç themi ne, por Allahu ja mundson këti djaloshit të veçantë të bukur të vendoset në shtëpinë faraonit, prijesit, udhëhesit të ati zamani, i cili nuk ishte musliman. I cili nuk ishte musliman, dhe aty mbrenda balafaqohet me një telashe tjetër. Tamam pak rritet, tamam pak e ndin veten, sprovohet, me sprovën e epsheve. Allah në rujt nga sprovat e epsheve dhe nga sprovat e devijimeve dhe dyshimeve. Ai që mbrohet nga shubohatet, nga dyshimet, e ka mbrojt dinin e vet. Ai që mbrohet nga epshet, e ka mbrojt nderin e vet. Ai që ka din dhe nder, ai është musliman i plot, ku me lejnë Allahot, ku me lejnë Allahot i garantohet gjenneti. Allah në bëft nga këta. Jusufi a.s. nuk e ndrej dinin, nuk e sprovu në din, sepse ishte i mbështetur nga onë Allahot azze vë gjen. Por kër janë në pyetje epshet, kër janë në pyetje epshet, cytjet e shejtanit dhe ndërhyrja e ti mes robit dhe robit, këtu ma është një poen tjetër. Allah në rrit nga sheri i grave. Wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak. I mshele dyrt e dhomës, zoja e ti, kujdestarja e ti, në shpinët e cilës shërben të Jusufi a.s. i mbyllë dyrt. Pse? Mbyllja e dyrve nënkupton të rahati,
dhe që askush të mos i shqetëson në arritjen e qëllimit të saj të ligë e të ultë. Allah në mbrojt nga sherrë i grave. Sherrë të cilët askush nuk ka mundësi me a garantu vete se nuk bjenë në te. Kur mos thuj e kam imanin e fort, e ke imanin e fort, por kur nuk ke mundësi me garantu sepse ke iman të fort se edhe epshin e ke të fort. Kjo vlen edhe për meshkujt edhe për femrat. Si që kanë thonë se lefi, Allahu i mëshëroft, kanë thonë garantojmë që po të nëmbyllin me një dhomë vitet e tëra me ari të stërmbushura, garantojmë dhe japim besën se sprekim asë një gram nga aji ari. Por nuk garantojmë që nëse mbyllemi me një dhomë të vetmu me një femër, se nuk bim nga bime, nuk kanë garantum. Ajeti më i mirë sa ata, më i devotshëm sa ata, pa dyshim se nuk jemi. I tha, hej, telek, hajde, tha, afromu. Hajde, tha, afromu. Hej, telek, si që kam përmend disa komentatorët, do thot, u dhe në kiqel, dritarët e mbylta, palatë e mbylt, zotnia nuk është në shpe. Veç unë edhe ti. Veç unë edhe ti. Haron, se në bykqyrje i ka Allahu Azze ve Gjell. Haroj se në bykqyrje i ka Allahu Subhanu ve Teala. Dhe dini fort mirë, kush do që është prej nesh, garanton për nga mejtë dhe sëllëm dhe thot, ma te khalla rajullum bim raetin, illa wa kane thalithu hume shëjtan. Sa nuk bëzë, thot për nga mejtë dhe sëllëm, nuk banë vaki, që të vetmon një femër e një mashkull, një femër dhe një mashkull, e i treti të mos jetë shejtoni. Nuk banë vaki, mos prit me la që ku vetmon një mashkull dhe një femër. Atje ka shejtan, e kur thin shejtoni, në mesin e këtyre dyve, bohët qka bohët. Allah në rujt nga këto sprova, e në imbroft, e në imunsof që të zdesin faqebardh, të mbrojtër nga sprovat e tila. Hej, telek, tha hajde, këtu jam. Kale me adhe Allah. Tha Allah në rujt. Por Allah në azhë vëgjel, si që përmendim një këthiri të ajeti kuranor, Laula arra burhana rabbi. Thot sikur se të mos e kishte pa argumentin e Allahut. Çfarë argumenti i Allahut? Disa komentatorë kanë përmend dhe kanë thonë se Allahu Azza wa Jall i dërgoi melek, të cilin melek kur e pa Yusuf alayhis salam, ju kujtohet se kjo është vezvese dhe sprovë e shejtanit. Dhe këto kanë thonë disa dietarë, po të mos te kishte pa Yusuf alayhis salam argumentin e Allahut, të së një qëj Allah mbi 7 ka qëj, edhe aj do të kishte ra në sprovën e femrës. Allah e mbrojti. Allah e mbrojti dhe e shpëtoj nga kjo. Sidomos këtë zaman, kemi mesaj për çdo mashkull që punon, që në zyrën e vetë të mos vetmohet me femrat. Muhabeti kolege, muhabeti shoqe, muhabeti njofshme, muhabeti imanli të fort, i kemi do që ashtu që thënë, shumë imanin e fort, nuk e ha pazari, hiq. Hiq nuk shkojnë, se në gjitha këto muhabeti ta di se ka shejtan aty të ti. E kur thënë shejtan aty në brenda, prit e sherin, prit e telashet, prit e problemet, prit e shkurorzimet, prit e sherin, prite e prite sa dush në mrej, po më vjen mare mi përmend nga vendi që jam. Lusë Allah në azvegjel që të nëmbron nga sprovat e shejtonit, që të nëmbron nga sheri i grave, që të nëmbron nga fitnet e dunjos, që të nëjrun dinin, që të nëjrun imanin, që të nëjrun derin. E kullu ka u li hadha vë stëgfirun Allah e li velekum, fë stëgfiru innehu huwa l-gafuru rahim.
Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وقال نسوة
في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل، هدى للناس وأنزل الفرقان، إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء، هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء تأويله فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء تأويله
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل
أأنبئكم بخير من ذلكم؟ للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وما لهم من ناصرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون؟ ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات، وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون؟ قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين
يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء وما عملت من سوء إن تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن
وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله درسنا بالسنة صافت. دو تي فالمي تري رچاته. ذا من نيته شهوت. Në fund një selam vetëm kina me dhon, edhe një herë vetëm e të hjatin kina me këmë. Reqatin e dytë, nuk do të ulmin të shohë, do të qomin në komë, për me vazhdu reqatin e tretë. Kjo është njënë nga format e faljes së vitrit, si pas sunnetit të pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Ne thamë se kina më mësu me praktiku sunnet, s'kina me shku ta njëtën, ka ko përvi, ta ko drugje. Kina më mësu pak më përmisu. Reqatin e tretë, k
kam më qunë kom. Dhe nuk do t'ullë në dytin, po direkt do qunë në kom, e bëjmë dua në kunutit, mas rukujës, ullë me e kënëj me të hjatën, njapim selam. Për nëzër për në masë. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى
فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمي الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمي الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما أعطيت ولك الشكر على ما قضيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وقواتنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
اللهم اغفر لنا وارحمنا واعتق رقابنا من النار يا عزيز يا جبار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام إنك ولي ذلك والقادر عليه اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم اغفر لنا وارحمنا واعتق رقابنا من النار اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا اللهم أصلح لنا أئمتنا وعلماءنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل في الدنيا نورا لنا اللهم اجعل نورنا في قبورنا اللهم اجعل لنا فرجا يوم نلقاك اللهم اجعل لنا فرجا يوم الدين يا رب العالمين اللهم نور قلوبنا بالإيمان والتقوى اللهم وفقنا للتوبة الصادقة اللهم وفقنا للإمامة السهنة اللهم وفقنا للإمامة السهنة اللهم ثبت أقدامنا حينما نلقاك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه اللهم جنبنا من كل ما لا تكرهه ولا ترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لنا وارحمنا اللهم اغسل لنا ذنوبنا كما تحب وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم عز الإسلام والمسلمين ودمر الكفار والمشركين اللهم أهلك الظالمين بالظالمين والكافرين بالكافرين والمنافقين بالمنافقين اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سوريا اللهم انصر إخواننا المجاهدين في أفغانستان اللهم انصر إخواننا المجاهدين في العراق اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين اللهم دمر اليهود وازلهم من الأراضي يا رب العالمين اللهم أهلك اليهود الظالمين اللهم أهلك اليهود الكافرين اللهم أهلك اليهود القتلة الظالمين اللهم انتقم عليهم اللهم انتقم عليهم اللهم انزل النصر من السماء على إخواننا الفلسطينيين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا جبار يا متكبر انتقم عليهم اللهم فرج لهموم المسلمين اللهم فرج عن هموم المسلمين اللهم يسر لنا الصلاة في مسجد
مسجدك الأقصى. اللهم يسر لنا الصلاة في مسجدك الأقصى. اللهم إنا مشتاقين لرؤية هذا المسجد، وفقنا لرؤيته يا رب العالمين. اللهم وفقنا لرؤية هذا المسجد، اللهم وفقنا لتطهيرها من اليهود الظلمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا أولادنا، اللهم اجعل زوجاتنا قرة عين لنا، اللهم اجعل زوجاتنا من الصالحات المطيعات. اللهم اغفر لوالدينا كما ربيانا صغيرا، اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المطيعين للوالدين. اللهم جنبنا من عقوق الوالدين. اللهم جنبنا من عقوق الوالدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وتغمدنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم، لا تردنا خائبين، لا تردنا خائبين. اللهم أنت قلت لنا ادعوني أستجب لكم، فاستجب لنا يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. لا.